कभी कभी हम सोचते हैं कि हमारे घर में सुकून क्यों नहीं है, छोटी छोटी बातें बड़े झगड़ों में क्यों बदल जाती हैं। लेकिन सच बात ये है कि घर का सुकून किसी एक बड़ी चीज़ से नहीं बल्कि चंद छोटे छोटे असूलों से बनता है। तो आज के व्लॉग में हम इसी मौजू पर बात करेंगे, कुछ ऐसे अहम असूल कि जिनको अपना के हम अपने घर का माहौल पुरसुकून भी बना सकते हैं, लड़ाई झगड़ों से हमारी जान भी छूट सकती है। जी हाँ, हैं तो ये 5 असूल लेकिन बहुत ही कीमती हैं। चलें वन बाय वन हम इन पर बात करते हैं, जिनमें सबसे पहला असूल जो है, अक्सर हमारे घरों में क्या होता है कि जब एक चीज़ को उसकी जगह से उठाया जाता है ना, तो वापस उसको उसकी जगह पर नहीं रखा जाता है। लेकिन असल और हकीकत बात तो ये है कि घर की जो खूबसूरती होती है ना, वो सिर्फ सफाई से नहीं बल्कि तरतीब से होती है। जब हम चीज़ें इधर उधर फेंक देती हैं तो ना सिर्फ घर बिखरा हुआ लगता है बल्कि हमारा जहन भी परेशान रहता है। एक छोटी सी आदत जो है ना, उसको अपना लें, ख़ुद भी और अपने बच्चों की भी ये तरबियत करें कि जो चीज़ इस्तेमाल करें, जहाँ से उठाएं उसको वापस उसी की जगह पर रखें। यकीन जानिए, आधी से ज़्यादा जो लड़ाइयाँ हैं ना, वो खुद ब खुद ख़त्म हो जाएंगी। ये जो आदत है ना, अगर हमारे घर के असूलों का हिस्सा बन जाए तो यकीन जानिए घर जो है ना, काफ़ी हद तक अमन का गहवारा बन जाए। अच्छा जी, अब बात करते हैं हम जो हमारा रूल नंबर 2 है, जो घर में हमें अप्लाई करना है। और यकीन जानिए, इनको अप्लाई किए बगैर कहीं भी गुजारा नहीं हो सकता है। घर हो बाहर हो, हमें हर जगह इन असूलों का ना ख्याल रखना चाहिए। दूसरे असूल पर बात करेंगे, जो है कि बड़ों का छोटों के सामने ना लड़ना। क्या होता है कि घर के जो बड़े होते हैं ना, अक्सर छोटों के सामने लड़ाई झगड़े करते रहते हैं। तो सिर्फ एक ये झगड़ा ही नहीं होता, बल्कि छोटे बच्चों के जो दिल होते हैं ना, खौफ और बेचैनी में मुब्तला हो जाते हैं। अब वो बच्चों के सामने जब वालिदैन लड़ते हैं ना, तो वो जैसा उनको करते हुए देखते हैं, वो समझते हैं कि ये सब कुछ जो है ना, ये सही हो रहा है, क्योंकि ये हमारे वालिदैन हैं। और ज़ाहिर सी बात है, बच्चे वालिदैन को कभी भी गलत नहीं समझते हैं, समझते हैं कि जो हमारे वालिदैन करते हैं वो ठीक ही करते हैं। अब ये वालिदैन पर डिपेंड करता है कि वो ठीक कर रहे हैं या गलत कर रहे हैं। तो बच्चों के सामने अगर हम लड़ाई झगड़ा करेंगे तो बच्चे तो जो यही समझेंगे कि लड़ाई झगड़ा जो करना है ना, ये तो बड़ा अच्छा काम है, ये तो हमें घर भी करना चाहिए और घर से बाहर भी करना चाहिए। तो ये वो असूल है कि जिसको हमने ना आज से ना अपना लेना है। और ये सिर्फ हमारी ही ज़िंदगी नहीं, बल्कि हमारे जो बच्चे होते हैं, हमारी जो औलादें होती हैं ना, उन पर भी ये जो असूल है ना असरअंदाज होता है। कि अगर हम जो है ना घर के लड़ाई झगड़े उनके सामने रखेंगे ना, तो यकीन जानिए बच्चों की जो ज़िंदगी है ना, वो तबाह हो सकती है। तो ये असूल अप्लाई कर लें कि आज से ना हमने लड़ाई झगड़ा कुछ भी अगर ऐसा मामला हो जाता है ना, तो हमने उसको अपने समझ के घर, अपने कमरे की ना 4 दीवारी के अंदर सॉर्ट आउट करना है। बच्चों के सामने हरगिज़ हमने ऐसा कुछ भी नहीं करना कि उनका जहन जो है वो ना ख़राब हो। तो इस तरह से बच्चे जो हैं वो पुरसुकून रहेंगे। अच्छा जी, अब बात करते हैं असूल नंबर 3। ये है जी, एक दूसरे की इज़्ज़त करना। अब बाज़ औक़ात क्या होता है कि जो रिश्ते होते हैं ना, वो मोहब्बत से नहीं बल्कि इज़्ज़त से चलते हैं। अगर बात करते वक्त हम लहजा नरम रखें तो बड़ी सी बड़ी बात भी जो है ना, वो आसान हो जाती है। कभी भी गुस्से में ऐसी बात ना करें जो बाद में दिल तोड़ दे। बाज़ औक़ात क्या होता है कि बच्चे हमसे बात कर रहे होते हैं या कोई बड़ा हमसे बात कर रहा होता है, हम तवज्जो के साथ ना ही बच्चों की सुनते हैं ना ही बड़ों की सुनते हैं। तो इस तरह से करना, यकीन जानिए, ये बहुत एक इंसल्टेड जो रवैया होता है ना, ये वो है। बच्चा भी अगर कोई बात कर रहा हो तो उसको तवज्जो से सुने कि वो क्या हमसे बात कर रहे हैं। यकीन जानिए, अगर आज हम अपने बच्चों की बात नहीं ना सुनेंगे, आज हम उनको इग्नोर करेंगे, यकीन जानिए कि वो बाहर कोई ना कोई तलाश कर लेगा और उससे अपने दिल की हर बात शेयर करेगा। और ये करते करते एक दिन हमारे जो बच्चे होते हैं, हमारी जो औलादें होती हैं, वो हमारे हाथ से निकल जाती हैं। तो एक दूसरे की इज़्ज़त को हमने अहमियत देनी है। हर रिश्ते को जो है ना, उसका मकाम देना है, चाहे वो बच्चे हैं चाहे वो बड़े हैं। तो इस तरह से भी जो घर का जो एक माहौल होता है ना, वो बहुत अच्छा और पुरसुकून होता है। अच्छा जी, असूल नंबर 4 पर बात करते हैं, और ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट असूल है। ठीक है जी, और जो आखिरी असूल है ना, उस पर तो हम सब ने जो है ना फोकस करना है। अच्छा, जो हमारा चौथा असूल है कि हमने टाइम, वक्त देना है। आजकल का क्या माहौल बन चुका है कि जनाब हमने अपने जो है ना घर में सब के अपने अपने मोबाइल हैं,
جو والدین ہیں ان کے اپنے ہیں، اور جو بڑے بچے ہیں ان کے اپنے موبائل ہیں، اگر دادا دادی نانا نانی یہ بھی ہیں الحمدللہ تو ان کے اپنے اپنے موبائل ہیں۔ تو کیا ہوتا ہے کہ بعض اوقات سب اپنے اپنے موبائلوں میں لگے ہوئے ہوتے ہیں، اور ایسے میں کیا ہوتا ہے کہ کوئی ایسا بھی ہوتا ہے کہ جس کے پاس موبائل ہی نہیں ہوتا ہے، تو جب وہ بات کرتا ہے تو اس کی کوئی سن ہی نہیں رہا ہوتا ہے۔ پھر کیا ہوتا ہے کہ گھر کا ایک فرد بھی اگر اس طرح کی ڈسٹربنس کا یا اس طرح کی سمجھنے کے بے توجہی کا شکار ہو جائے نا، تو یقین جانیے وہ ایک بندہ ہی سب کی توجہ کا مرکز اس وقت بنتا ہے جب سمجھنے کے بازی ہاتھ سے نہ نکل چکی ہوتی ہے۔ تو ہم نے کیا کرنا ہے کہ ہم نے ایک دوسرے کو وقت جو ہے نا دینا ہے۔ اگر ہم اولادیں ہیں، ہمارے والدین ہیں، تو ہم نے، اگر ہم شادی شدہ ہیں تو اپنے والدین کے پاس بیٹھنا چاہیے۔ اگر گھر میں سمجھنے کے جوائنٹ سسٹم ہے تو ساس کو جو ہے بہوؤں کے ساتھ بیٹھنا چاہیے، مل بیٹھ کر گپ شپ لگانی چاہیے۔ اور اگر نندیں ہیں، سمجھ لیں دیورانیاں ہیں، جٹھانیاں ہیں یا بچے ہیں، ہم سب کو مل کر فیملی گیدرنگ کرنی چاہیے، ایک ساتھ سب کو مل جل کر ایک ساتھ وقت سپینڈ کرنا چاہیے۔ اس طرح یہ ہوتا ہے کہ کافی حد تک جو ہے نا باؤنڈنگ ہوتی ہے ایک دوسرے کے ساتھ، پیار محبت سلوک یہ سب بڑھتا ہے، اس کو سمجھنے کا فروغ ملتا ہے۔ تو کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ جو ہے نا یہ موبائل کی جو دنیا ہے نا اس سے نکلیں اور ایک دوسرے کے ساتھ وقت سپینڈ کریں، کیونکہ ایسا کرنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ اچھا جی، دی لاسٹ ون جو بہت امپورٹنٹ ہے اور بہت ہی ضروری ہے، آج کل کا جو ماحول ہے بہت زیادہ ٹینشن والا ہو چکا ہے، بہت زیادہ پریشانیاں ہر طرف جو ہے نا، ہر بندہ گویا کہ سمجھنے بے سکون ہے، غصے میں ہے۔ تو کیا ہوتا ہے کہ بعض اوقات جو ہے نا انسان سے غلطی ہو جاتی ہے، لیکن گھر جو ہے نا وہی بہترین ہوتا ہے جہاں لوگ ایک دوسرے کو معاف کرنا جانتے ہوں۔ دل صاف ہوگا تو گھر میں سکون خود بخود آ جائے گا۔ اب لڑائی جھگڑا ہو گیا، پریشانی کوئی نہ کوئی بن گئی، اور پریشانی دل میں رکھتے ہوئے ہم نے دوسرا جو بندہ ہے اس کو معاف ہی نہیں کرنا، تو دل میں سکون کیسے آئے گا بھائی؟ کیسے گھر کا ماحول صحیح ہوگا؟ تو ہمیں معاف کرنا سیکھنا چاہیے۔ جتنا ہم سمجھ لیں ایک دوسرے کو معاف کریں گے، ایک دوسرے کی جو غلطیاں کوتاہیاں ہیں ان کو ہم اصلاح کی نظر سے سنوارنے کی کوشش کریں گے، چاہے وہ غلطیاں ہمارے اندر ہیں، چاہے وہ کسی بڑے سے یا کسی چھوٹے سے ہو گئی ہیں، تو ہم نے اس کو اصلاحی نظر سے دیکھنا ہے، نہ کہ تنقیدی نظر سے۔ تنقید کے طور پر اگر ہم لیں گے نا تو کبھی بھی مت سوچیں کہ گھر کا ماحول اچھا ہوگا۔ ہاں، اصلاحی طور پر اگر ہم لیتے ہیں تو یقین جانیے ہمارا لہجہ نرم ہوگا، لہجے میں تاثیر آئے گی، زبان پر اثر ہوگی، جس کی وجہ سے دوسرا بندہ ہماری بات سنے گا، سمجھے گا، اور یقین جانیے اس طرح سے ایک دوسرے سے معافی مانگنا آسان ہو جاتا ہے۔ لڑائی جھگڑے ختم ہوتے ہیں معافی مانگ، اور معافی مانگنے والا یقین جانیے چھوٹا نہیں بلکہ بڑا ہوتا ہے، اپنے نہ صرف قد کے لحاظ سے بلکہ اپنے کردار کے لحاظ سے بھی وہ سب میں بڑا ہوتا ہے۔ تو یہ ہیں وہ 5 سنہری اصول جن کو اپنانے کے بعد یقین جانیے یہ جو ہم ٹینشنوں میں گھرے ہوئے ہیں، پریشانیوں میں گھرے ہوئے ہیں نا، ہماری ڈھیر پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ اور آج کا یہ ولاگ میری ان ساری ماؤں بہنوں کے لیے ہے کہ جن کے گھروں میں یہ سارے مسئلے مسائل چل رہے تھے، بس آپ نے نا آج ہی سے ان رولز کو اپنے گھر میں اپلائی کرنا ہے، تو دیکھیے کیسے آپ کی زندگی جو ہے نا وہ سمجھنے کے مزیدار ہو جائے گی، گلزار ہو جائے گی، بہار ہو جائے گی۔ بس آپ نے یہ سب کچھ کرنا ہے۔ تو میرا آج کا ولاگ آپ نے نہ صرف اس کو لائک کرنا ہے بلکہ شیئر بھی کرنا ہے ان میری بہنوں کے ساتھ جن کے اندر آپ نے نا دیکھا ہے کہ ان کے اندر یہ اصول جو ہے نا نہیں ہے ان کی زندگی کے اندر، یا ان کے گھروں میں یہ اصول نہیں چل رہے ہیں، تو آپ نے نا جلدی سے نا شیئر والا بٹن دبا کے تو ان کے ساتھ آپ نے یہ شیئر کرنا ہے تاکہ یہ چیز ان تک بھی پہنچے، ان کو بھی جو ہے نا اس مسئلے کا حل ملے کہ ہمیں آخر کرنا کیا چاہیے۔ تو میری پیاری سی بہنوں، بہت ہی ضروری ہے کہ ہم اپنی زندگیوں کے اندر اس طرح کی جو پازیٹیو چیزیں ہیں وہ لے کر آئیں، اپنے گھروں سے بے سکونی ختم کریں، پریشانیاں ختم کریں۔ یہ خود ہمارے اپنے ہاتھ میں ہوتا ہے کہ ہم اپنے گھروں سے پریشانیاں ختم کرتے ہیں یا بڑھاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ غربت یا امیری یہ ہمارے رب کی طرف سے ہے، یہ ہمارے بس میں نہیں ہے، تو ہمیں ہر حال میں نا اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ آج کا میرا یہ ولاگ آپ کو کیسا لگا؟ جو اہم ترین ہماری زندگی کے کچھ اصول میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے وہ آپ کو کیسے لگے آپ نے ضرور کامنٹ کر کے مجھے بتانا ہے، اور جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اگر تو آپ نئے ہیں۔ ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کرنا ضرور یاد رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔